انہیں معلوم نہیں ہے کہ واجب کی کتنی قسمیں ہیں، نہیں معلوم تو قرآن کو آتے گرام کو دیکھا کے انہیں نہیں معلوم کہ واجب کی کتنی قسمیں ہیں، ہاں انہیں معلوم نہیں کہ لفظ حرام کن کن چیزوں کے مقابلے میں بولا جاتا ہے، یہ تو میں نے کہا تھا تو میں پھر تو وہی کہہ رہا ہوں، ہمیں معلوم نہیں کہ ہم لفظ حرام کن کن چیزوں کے مقابلے میں بولتے ہیں، ہر مقام پر ہم نے حرام کا لفظ استعمال کر دیا، گائیڈ میں نے کیا کہا بہت سی ایسی چیزیں ہیں جن کے مقابلے میں ہم لفظ حرام بولتے ہیں، مثلا خود نبی کریم کے والے سورۃ الطہٰ میں کہا کر کے ہم نے آیت پیش کی تھی، اللہ نے اپنے حبیب سے کیا کہتا ہے ایمان کو حل ایمان کو حل محمد اللہ علیہ میرے نبی تم نے اس چیز کو کہ تمہارے لیے حلال کی گئی تھی حرام کیسے کر لیا، حلال تم نے حرام کیسے کر لیا، کیا مطلب اب رسول رسول نہیں مانیں گے وہ رسول ہے، اب کہنے کے لیے وہ تو ہم کیا نہیں ہے کہنے کے لیے ہم تو رسول مانیں گے، ظاہر ہے حلال اس کے مقابلے میں ظاہری بات لے آئے حرام، بہت سے مقام پر ہم چاہے وہ بالکل اپنے لیے حرام، مطلب میں نے کہا کہ چاہے بنا چاہے واجب ہے جائز ہے ہم نے حرام کر لیا، یہی تو میں نے کہا تو میں کہہ رہا ہوں تم نہیں کہہ رہا ہوں چائے پینا کیا ہے چائے ہم نے کیا کرتے حرام، اور حرام کے لیے بہت بڑی ایک سال ہو گیا میرے لیے تو چائے حرام، حرام کیا مطلب گناہ گار ہو گیا، نبی نے اپنے لیے حلال کی شہر کو حرام کر لیا کیا مطلب نبی گناہ گار ہو گئے، جی میں نے کیا کہا تھا تم کہ میں نے کہا بہن میں کہ میں نے کیا کہا کہ آپ کسی بھی عالم کو لے کر آ جائے کسی بھی عالم کو اسے واجب ثابت کر کے دکھائے، سبحان اللہ واقعہ سب کو کرنا پڑے گا سبحان اللہ نہیں کریں گے گناہ گار ہوں گے اللہ کے آئندے بڑے ہمیں واقف ہے تو ہلتا ہے کیا بھائی چائز یہ چائز ہے ہمیں آپ کے دوسروں میں کہنا چاہ رہا ہوں بول رہا ہوں میں ذمہ دار ہوں آپ سمجھ کیا رہے ہیں اس کا میں ذمہ دار نہیں ہوں، آپ یہی کہیں گے کہ یہ ہے چائز ٹھیک، بہت سے مقام پر میں نے کہا تھا جائز کے مقابلے میں حرام آتا ہے حرام، لیکن اگر جائز کے مقابلے میں حرام ہو جاتے آپ کو کہنا چاہ رہا ہوں تو پھر سنیے گا جائز کو اگر کسی نے حرام کیا آپ سے گالی دیں گے مقبول کہیں گے لالچی کہیں گے دشمن عزادار کہیں گے دشمن عزاداری ہے، میں آپ سے کہہ رہا ہوں یہ تو ہے بن جائے اگر کسی نے واجب کے مقابلے میں مطلب کہ حرام استعمال کیا آپ کو میں اسے گالی نہیں ملو نہیں کہا اس مثال دے رہا ہوں کہ اگر لفظوں کا مسئلہ ہے لفظوں کی لڑائی ہے میں کیا کہا کہ انہوں نے چاہے اس کے مقابلے میں حرام کیا لفظ استعمال کیا آتا ہے وہ ملعون لعنتی دشمن آزاداری میں آپ سے کہہ رہا ہوں کہ تو آپ کو واضح گناہ پڑ رہے ہیں یہ ہے کیا یہ کیا ہے ہاں واجب تین گروہ ہیں اس کے بارے میں واجب ہے نہیں ہم لوگ اس میں سے بول رہے ہیں واجب تقریری ایک جو اور ہے جس کے نزدیک عمر سے حرام ہے نا سبحان اللہ سبحان اللہ واہ واہ حرام ہے نا آج تک واہ واہ وہ لوگ جو ان علماء کی تقریر کر رہے ہیں کہ جن کے نزدیک نماز جو حرام ہے وہ مسجدوں کے باہر پہلا قدم ہو گیا تھی حرام میں بہت سال ہو گئے آج عمر نے کبھی یہ کہا کیوں آئے سبحان اللہ واہ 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 سبحان اللہ سبحان اللہ وہ تقلید کر رہے ہیں ایسے عالم کے ایسے مولا کہ جن کے نزدیک نماز جمعہ حرام ہے لیکن آج تک مجھے بتائیں کہ اگر وہ چیز وہ عمل جو ہمارے نزدیک واجب تقلید ہے ہمارے مولا جی کرام نے دور کے مقابلے میں اگر کسی مرزا نے کہہ دیا کہ یہ حرام ہے آج تک تو میں نے کہا کہ دشمن نماز ہے میں نے کہا کہ دشمن سلام ہے میں نے کہا کہ یہ ممنون ہے میں نے کہا کہ اعلان کی آئے کسی عالم نے کہا نہیں کہا تو اگر
شیخ باپ نے کہا کہ کرو تو میں پتہ کر رہا ہوں میں کیا حالات دیکھے کہا بالکل کرے اگر انہوں نے کہا نہ کرو تو ظاہر بات ہے ویسے بڑی جگہ میں نے کچھ بنے اللہ نہیں ابھی آج کا دن نہیں اس میں میں ہوں مسئلہ ہے بالکل نہیں مسئلہ کیا مطلب اگر آپ کی مسئلہ ہوگی آپ سمجھنے کی کوشش کریے کیوں آپ کا کہہ رہے ہیں ظاہر آپ کو کرنا ہے کریں انہوں نے آپ کا ہاتھ پکڑا نہیں ہے آج نہیں ہندوستان میں جلوس کرے بالکل کرنا نہیں کرے لیکن گالی اگر گالی نہ چاہے اس کے مقابلے میں میں نے کہا حرام ہے تو ظاہر پر ہی شروع کیا جائے گا زمانے دعا واجب تبدیلی واجب کے مقابلے میں حرام ہوگی شروع کریں گے ہم نہیں کر سکتے اللہ نے حکم دی ہے اسے استعمال کریں بالکل جس کو کروائے کرے ہم ہر آدمی کی قدر کرتے ہیں انہوں نے کہا کرو بالکل نہ کرے انہوں نے کہا ان کی مسئلہ ہے اگر انہوں نے کہہ دیا ہاں دیکھا آج اگر آدمی کی جیسے کہ بھائی ان کے جہاں کوئی مسئلہ حل نہیں ہوتی کہہ دیا ساری مسئلہ تو ہمارا کچھ نہیں مسئلہ تو ہمارا کچھ نہیں بالکل اس کے بارے میں کوئی مسئلہ نہیں ٹھیک اس کے بارے میں مطلب میں چھوٹی سی بات کہہ رہا ہوں شادیاں تو سبزیاں ہوتی ہیں ہاں شادی ہوتی ہے نا چھوٹی سی مثال شادی ہوتی ہے ظاہر بات ہے اس دور میں جو ہے ہمارے یہاں پہ شادی میں بیٹے کی شادی ہے آپ جس میں بلایا صرف اس میں جو ہے محبانے ہیں بیٹھی تو رہتے نہیں حوصلے میں دیکھیے مانا ہے آپ کو رہنا ہے بلایا آپ نے اس کو بلا کے نکاح پڑھنے کے لیے میں نے گھر سے کسان پڑھی نکاح پڑھوا دعا دعا کے بعد پر خدا لانا ہے پر خدا لانا آپ یہ جب لگاؤ کیا کریں گے یہ کیا کر رہے ہیں آپ ہمارے آ کر ارے سفر کریے کیوں نہ کرے بھائی اگر جب اگر دیکھیے ایسا آئے گی تو خون گرے تو بدلا ہو گئے سبحان اللہ واہ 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 بتائیے ہم آنے بھیج رہے ہیں ملازم کے حقدار ہے ان پر ہم آنے بھیج رہے ہونا کرے گا آپ کیسی بات کر رہے مسئلہ سبحان اللہ مسئلہ سبحان اللہ فائدہ نقصان وہاں مسئلہ سمجھ آ رہی سبحان اللہ آج آج سارے زمانے کو دیکھنے کے بعد کسی چیز کے بارے میں کچھ کہے تو آپ مسئلہ نہیں سمجھے کیوں ہماری ضروری ہے کہ ہم ہر پر بچار کی جتنے جو راجے کام ان کی مدد چاہیے ہم کہ ہم اٹھتے چلے جا رہے ہیں اور آج اگر آپ دیکھیں گے ہمارے ایسے ایسے اقرادار ایک ہفتہ جمعے سے جمعے تک دیکھیے میں نے پوری اپنی ہوں سے تمام کر دی کم سے کم پانچ مرتبہ میں نے فون کیا ہی مجھے جس کی سمجھ میں نہیں آ رہا ہے کچھ اعتراض ہے تو وہاں ہے میرے گھر پر میں کہیں آؤں گا نہیں میرے گھر پر آئے کیا اعتراض ہے بالکل میں کوشش کروں گا جواب دینے کی اور میں اگر اس نمبر پر آنے کے بعد کچھ بولتا ہوں پہلے منہ پھر پوچھ لیتا ہوں آئے جواب دے پاؤں گا کہ نہیں بالکل میں حاضر ہوں آئے لیکن آج میں نمبر پر لے کے رہا ہوں جس کو بھی دس بارہ پندرہ لوگ ہیں دو چار لگے جوان اگر ان کی سمجھ کے ہماری بات نہیں آ رہی انہیں اعتراض کرنا ہے اور کوئی اعتراض ہے بالکل آئے ہمارے گھر پر حاضر ہوں گے کہ شرط ہے اب اپنے مرضی تقریب کو ضرور لے کر آئے چار ہوں ٹھیک ہے بڑا ایک نام ہلایا ان کے سامنے میں خبرہ خبرہ کیا کچھ بھی نہیں بول نہیں سکتا میں مہمان بزرگ مہمان ہے ان کے سامنے بول رہا ہوں اس کی طریقے ان کے جہاں پر اور کی سرزمین پر جو ہمارے کچھ نوجوان ہیں ان کے مرضے کیا کہنا سبحان اللہ انہیں ضرور لے کر آئیے گا سبحان اللہ سبحان اللہ بالکل اس طریقے سے آپ کسی کے بارے میں کچھ بھی چاہے کہہ دیں گے انہوں نے ایسا کہہ دیا ایسا کہہ دیا ایسا اگر دیکھیے اعتراض بھی کیسا تو میں نے کہا اب دیکھیے ایسا ہے مولانا نے کہہ دیا اللہ ہو کر ایسی بات کیا ہوگا کہہ دیا پانی مولانا نے کہہ دیا ماتم ارے میں بدلو ہوں کیا مولانا نے کہہ دیا جیسے ماتم ایسے ہی جیسے چائے پیا ارے میں نے مثال لی ہے
مولانا نے کہہ دیا ماتم کرنا ایسے جیسے شاید نبی ہو جائے گا تو صرف میں مثال دے رہا ہوں اپنے نوجوان بچوں کے لیے. ٹھیک ہے سماج پر کی نافلہ چھوڑ کر کیا ہے مستحق؟ ہاں اسی بنایا تمہارے ہے تمہارے پر کی نافلہ جو ہے وہ چھوڑ کر ہے مستحق ہے تمہارے پر جسے بڑے کیسے؟ میں نے کہا جیسے مستحق کیسے؟ میں نے کہا جیسے نماز کی حالت سے ٹوپی لگا لیں مستحق ہے. اب کیا مطلب بھائی ٹوپی لگانا اور نماز پڑھنا دونوں کو برابر کر دیا؟ ارے کیسے سمجھائے گا؟ ہاں کبھی ہے مہاتما پڑھنا کا مستحق ہے کیسے مستحق ہے جیسے میں کہا جیسے گھومتے آپ پاس پہلے چراغ لگا کر کیا مطلب ہے چراغ جلانے کو اور کبھی ہے مہاتما کو برابر کر دیا ہم بلا اس کا مقام کچھ اور ہے اس کا مقام کچھ اور دونوں برابر نہیں ہوں ایک مثال میں نے دی اور جب نہیں سمجھ آئے تو آپ معلوم ہے نبی کتنے ہیں 1,25,000 ان میں رسول 313 پانچ بڑے رسول ان میں سب سے بڑے ہمارے آپ نے ایسے بتائیے پانچ میں سب سے بڑے پیغمبر اسلام ہمارے آپ کو جناب مومن کے برابر ہیں عیسائی کے برابر ہیں ابراہیم ان کے برابر ہے موسیٰ ان کے برابر ہے نہیں ہو سکتے لیکن آپ کریں گے کیا ہمارے بزرگ کا شکر مان بھائی خود سے نابے ابو طالب کا جواب دیکھیں گے اور کیا عالم کال ہوں انا وجدنا محمد نبی کا موسا کی خبر میں نے محمد تم نے نہیں معلوم میں جانتا ہوں میں نے محمد کو نبی پایا کس طریقے سے جیسے موسا سبحان اللہ اگر مجھے ذلیل کرنے کی کوشش کی گئی تو بالکل ہمیں جانتے ہمارا تعلق ہے
ऐसी हरकत। और उसके बाद ये आप देखिए, आज भी चाहता है कि मेंबर पर मैं वो बोलूं जो वो चाहे। अब ये हमारा पिता पिता के बारे में कुछ ना कहे, आप बता दें पिता है क्या? अरे अभी के बारे में कुछ ना बोले, बता दें सीधा है क्या? मुझे बताएं तो सही है, पिता आपके नजदीक है क्या? अगर आप मुझे बताएंगे मैं आपके अपाय बताऊंगा कि क्या क्या है। और हमारे यहां क्या बिल्कुल हाथ जोड़ के कह रहा हूं, अगर किसी की समझ में हमारी बात कोई नहीं आ रही, पर आए मेहरबानी हाथ घर पर आए शराफत से अदब के दायरे में। आप अगर बात हो गए साफ सोचा कि नहीं ऐसा है कि मौलाना ने गिर दिया तो मैं ये कर लू, मैं किसी से डरता होता नहीं। हक बोल दे आज की बुला करके मुझे तो मालूम है, जब बुजुर्गों ने सिखाए कि इंसान राय हक में अपनी सबसे ज्यादा पसंदीदा चीज को भी कुर्बान कर दे। हमारे पास दौलत नहीं है मैं कुर्बान करूंगा, सबसे पसंदीदा चीज इस वक्त हमारे पास है इज्जत, अगर उसे भी कुर्बान करना पड़ेगा तो पीछे नहीं रहा। अब क्या समझे कि आप धमकी दे देंगे ऐसा करूंगा तो मैं डर जाऊंगा? जैसे बोल रहा हूं वैसे मैं बोलूंगा जब तक रहूंगा, इसलिए कि खुदा का शुक्र है मैंने आप में से किसी को अपना राजस माना ही नहीं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। आप सबको हमारा राजस है, आप ये समझे कि मैं थोड़े से पैसों देकर करूंगा नहीं, तो आप मेरे मन उतना ही हो ही नहीं सकता। क्या तो मैं सिर्फ और समाज की खिदमत में एक पैमान को उठाना चाहता हूं कि देखिए ऐसा है, आप बात को समझने की कोशिश करें। ये देखिए दुश्मनी में जो है जो सही है उसको दीजिए, आप गलत तरीके से लोगों में फैलाए। आपको पता है पेट्रोल सही है क्या करते, क्या करते हैं पेट्रोल सही को खुद नहीं पता, आपको सब पता। तो यहां से मुकदमा सुनने वाले हो उनको नहीं पता कुछ, आपको सब कुछ पता हो गया। अच्छा कमाल ये कि आप सबसे बात करना चाह रहे हैं क्या बने हमारे पास होता बिल्कुल होता। और उसके बाद अरे आप यहां पर अकेले की कोई बात नहीं होगी तो ही अकेले ही है ना, अगले अभी अकेला ही है ना, सुभान अल्लाह, इमामत अकेला ही है ना, कयामत अकेला ही है ना, नबुव्वत अकेला ही है ना, फिर बताइए हम बोलेंगे क्या? ये बताइए क्या बोलेंगे भैया? बताने आप मेरे अकीदे के बारे में कुछ ना बोलिए, अरे पहले पता तो देना चाहिए अकीदा है क्या, अकीदे की दाढ़ी तो है क्या? मुझे कुछ नहीं मालूम, लेकिन दाइश पहले हमने तो सोच लिया है क्या मैं हक ये मेरे अतीतों मेरे बुजुर्गों मेरे नौजवान दोस्तों इसे मैं आपसे कह रहा हूं खुदा की बात से जिस तरीके से चल रहा है तरीके से जो दूसरा दस जो है काबू में करने की कोशिश करें। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मुझे मालूम है तो कुछ नहीं आता, हकीकत यह है, लेकिन थोड़ी सी निकाल दे रहा हूँ। हाँ ये जो नौजवान गुजर गए हैं, अगर आप मुझे अयामे कानून चल रहा हूँ तो किसी की शहजादी की विलादत की तारीख और शहादत कौन कौन सी तारीख नहीं बता पाएगी, शहजादी का एक कौन उनसे अगर पूछ लेंगे आप नहीं बता पाए, जो यकीन से मैं कह रहा हूं बाकी ये रकम गए हैं जो रोज चले ऐसा क्या जो हमारी जरूरी है। हम खुद अपने मकान पर खड़े होकर बैठ कर उलमा के हमारे की सलाह करने की कोशिश न करें, उनकी मेहनतों को याद करें, कुर्बानियों को याद करें और उसके बाद उनके रवैये से जो हम तक पहुंचा है उस पर अमल करें। और अगर मानते ना किसी को लग रहा है, किसी को भी लग रहा है क्या करें तो फिर दावत मैं आपकी कैसे ये करा दे, बिल्कुल मैं आती हूँ आप बता तुम्हारे बुजुर्ग जो भी है उनको ताकि मुझे समझाएं कि एक ऐसा है कि आपके अपनी के लिए खड़ी बिल्कुल गर्म चलेगा तो बिल्कुल मैं इंतजार करूंगा इतने अच्छे तरीके से, इसलिए मुझे मालूम रहे अपीका उसके साथ अमल इंसान मजाक बात अगर आपको लग रहा है कि हमारा अपीका बराबर हो सकता मैं गलती कर रहा हूं आप आइए बिल्कुल और कैसे दावत है आए हमारे अपीले की इसलाह करें हमारे अमल से मुझे बराबरी बताए मुझे खुशी होगी, इसलिए मुझे मालूम है बराबर क्या मुझे रोड दीजिए।
وجہ سے انسان اپنے آپ کو خسارے سے بچا سکتا ہے، نقصان سے بچا سکتا ہے، گھاٹے سے بچا سکتا ہے، اور بشر کے درمیان فائدہ حاصل کر سکتا ہے. جی میں نہیں کہہ رہا ہوں، قرآن کہہ رہا ہے، آپ نے بارہ بتا تو پورا محفوظ ہو گیا. بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ